بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني زعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الزعف. فقال: يا فاطمة، ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه، وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال لي: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، والسلام عليك يا من اختاره الله، وأتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام ويا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال
قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بزعة، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيت وخاصة وحامة، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تدهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا ربي، ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل: يا ربي، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى، يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء، فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تدهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، إلا ونزلت عليهم الرحمة وخفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبين، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة، إن الله وملائكته يصلون على النبي،
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب الفاتحة. چار مصر امیر انیسہ اللہ مقامہوں کے خدا رب العزت کی شان میں کیا
سلام میں اتنا اشعار ہم پیش کریں گے کلام آباد محمد تقی صاحب کا. درود پڑھ لیں محمد والے محمد پر. چادر ہے
हंसने ले दर फातिमा। दुरूद पढ़ दी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। देखने में पांच है कमली में लेके एक है अहमद मुरसल अली शबीर शबर फातिमा बिनते मदरे शबीरो शबर फातिमा। जो मसाए इन पा गुजरे बादे खत में बिनते मदमादरे। सूरह फातिहा। एक दफ़ा सूरह फातिमा सूरह फातिहा और तीन दफ़ा सूरह इख़लास की तिलावत फरमाइएगा। सैयद नफीस फातिमा ज़ैदी बिनते सैयद असगर हुसैन ज़ैदी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इयाक नस्तईन सिराते मुस्तकीम सिराते ल्लज़ीन अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम। एक दफ़ा मरुमा की दर्जात बुलंदी के लिए बाबा से बुलंद पढ़ दी। मर्सी के चंद बंद पेश करेंगे कलाम नसीम उरोई साहब का। शख्स रोए हैं
بچھڑے حیرت کے ساتھ
معلوم شاید کہیں کا عزم ہے دو ترے رسول کیا اپنے گھر کسی نے بلایا ہے دعوت میں ساتھ جائیں گے میرے چمن کے پھول کی عرض شاد کر دوں رلانے کے واسطے دوئے ہیں بال خواہ اڑانے کے واسطے اب آپ کو ہم کو نہ پائیں گے صدمے سے میرے آپ کو غش پر غشائیں گے کھانا پکا چکی کے میرے لال کھائیں گے نہلا دیا کے شام کو یہ خاک اڑائیں گے رو ہر ایک جان کو پھر کون ان غریبوں کے بالوں کو دھوئے گا اسما کا یہ بیان ہے پیرائی نہ کو صدا جب دیر ہو گئی تو میرا دل لرز گیا بار بار کے اے بنت مصطفیٰ پایا نہ کچھ جواب تو سر پیٹ کر کہا ہائے ہائے جنا کو بنت پیمبر چلی گئی سر پیٹی میں حجر کے سبتین گھر میں آئے جو بے تاب و بے قرار اسما سے پوچھنے لگے اما کا حال زار وہ بولی نیند آ گئی ہے شکر کے کھانا تو جلد کھا لو کے بولے کے چین دے گا زمانہ تو کھائیں گے اما ہمیں کھلائیں گی کھانا تو کھائیں گے یہ سن کے بے قرار ہوئی وہ جگر فگار چادر زمین پر پے کے پیارو تمہاری پالے والی گزر گئی کھاؤ گے کس کے ہاتھ سے اما تو مر گئی پیارو تمہاری پالے والی گزر اما تو مر گئی رویا نہ کوئی باپ کے
درخواست گزار ہوں آپ اپنے تمام مرحومین کو شامل کرتے ہوئے تمام مراد جو زام جو جہان فانی سے کوچ کر گئے، تمام شہداء ملت جعفریہ کو شامل کرتے ہوئے ہر اس مومن و مومنہ کو بھی شامل کریں جس کا فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں، اور خصوصیت کے ساتھ سیدہ نفیس فاطمہ زیدی بنت سید اصغر حسین زیدی. الفاتحہ. ایک بار مل کے بس دعائے بلند صلوات. کامل حکم میں آپ کے سامنے کلام پیش کر رہا ہوں، ایک بار مرحومہ کے بلندی درجات کے لیے مل کے بس دعائے بلند صلوات. زندگی ہو گئی ویران، ماں تیرے جانے سے گھر بھی اب لگتا ہے سنسان، ماں ہو گئی ویران، ماں تیرے جانے سے تیرے ہوتے ہوئے ہوتے تھے زمانے میرے، تیرے ہوتے ہوئے ہوتے تھے زمانے میرے، لگتے ہیں اب سبھی انجان، ماں تیرے جانے سے. ماں کے جانے کے بعد یہ چیزیں یاد آتی ہیں. بیٹھ گئے پاس میرے باتیں جہاں کرتی تھی، بیٹھ گئے پاس میرے باتیں جہاں کرتی تھی، سنا وہ ہو گیا گانا ماں تیرے جانے سے. ہر بچہ سوچتا ہے کتنے دکھ میں نے دیے، تو نے وہ ہنس کر ہی سہے، کتنے دکھ میں نے دیے تو نے وہ ہنس کر ہی سہے، سوچ کر ہوں میں پشیمان ماں تیرے جانے سے. ہر نیک اولاد کی خواہش ہوتی ہے موت آ جاتی مجھے ماں تیری خدمت کرتے، موت آ جاتی مجھے ماں تیری خدمت کرتے، رہ گیا دل میں یہ ارمان ماں تیرے جانے سے. ہے بڑا گھر بھی میرا اور پاس ہے دولت بھی بہت، ہے بڑا گھر بھی میرا پاس ہے دولت بھی بہت، پھر بھی رہتا ہوں پریشان ماں تیرے جانے سے.
اور بعد میرے بھی یوں ہی ساتھ میں سب مل کے رہے. وہ ماں جو گھر بناتی ہے وہ ہم سے یہی چاہتی ہے, بعد میرے بھی یوں ہی ساتھ میں سب مل کے رہے. یاد آتا ہے یہ فرمان ماں تیرے جانے سے, ہماری ماں کا ہم پہ احسان, تو نے شبیر بے رونا بھی سکھایا ہے مجھے, تو نے شبیر بے رونا بھی سکھایا ہے مجھے. یاد کتنے کروں احسان ماں تیرے جانے سے, ماں سے لپٹے ہوئے روتے ہوئے کہتے تھے حسین, ماں سے لپٹے ہوئے روتے ہوئے کہتے تھے حسین, جاتی اب ہے یہ میری جان ماں تیرے جانے سے. ٹکڑے قاسم کے ہوئے اکبر و اصغر نہ رہے, ٹکڑے قاسم کے ہوئے اکبر و اصغر نہ رہے, لٹ گیا سب سر میدان ماں تیرے جانے سے, زندگی ہو گئی ویران ماں تیرے جانے سے, گھر بھی اب لگتا ہے سنسان ماں تیرے جانے سے, زندگی ہو گئی ویران ماں تیرے جانے سے. اللہ خوشنودی مولا متقیان و حفظ جان و مال و عزت و آبرو کل مومنین مومنات و صدائے بلند سلام. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائیے مرحومہ سیدہ نفیس فاطمہ زیدی بنت سید اصغر حسین زیدی کے لیے. اگر ناگوار نہ گزرے جو افراد پیچھے تشریف فرمائے, اگر تھوڑا نزدیک آ جائیں تھوڑا سا مجلس کا ماحول بنا لیں گے, جو اس جانب افراد تشریف فرمائے. اس سے بہتر انداز میں مل جل کر صلوات پڑھیں محمد والے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماءہ العادون ولا یؤدی
حق المجتهد الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدا بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية المستمرة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد الصلوات عزیزان گرامی منزلت اور معتبر سامعین ایمان بصیرت وقت نہایت کم ہے اور مجھے محدود وقت میں اپنی گفتگو کو تمام کرنا ہے ایک مومنہ کے سارے ثواب کی مجلس اذان اور ایک والدہ کے سارے ثواب کی مجلس اذان میں جملے سے آغاز کرنا چاہتا ہوں اگر بیدار ہیں اور سننے کے لیے آمادہ ہیں اس لیے کہ آج جمعۃ الوداع بھی ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ ان ایام میں جو سب سے بہترین اعمال ذکر کیے گئے وہ درود کے بعد علمی مذاکرہ ہے توجہ ہے وہ علمی مذاکرہ ہے تو اب میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ مطالب اور کچھ مفاہیم بہت محدود وقت کے اندر آپ کی خدمت میں عطیہ کر دوں دیکھیے بچے کی وہ پہلی یونیورسٹی جو اسے تربیت دیتی ہے وہ ماں کی آغوش ہے اور ماں کی آغوش میں یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ یہ آگے بن کر آگے بڑھ کر یہ اپنی عمر کے اگلے مراحل میں کس طریقے سے یہ پروان چڑھے گا اس لیے کہ اگر ماں عزادار ہوگی تو بچہ عزادار ہوگا توجہ ہے اگر تھوڑا سا یہ اگرچہ روزہ ہے میں بھی روزے میں ہی گفتگو کر رہا ہوں تھوڑا سا بولیے گا میرے ساتھ بات پہنچے تو مجھے احساس دلانا ہے تاکہ مجھے یہ محسوس ہو کہ میری بات پہنچ رہی ہے ماں کی آغوش وہ پہلی تربیت گاہ ہے بچے کی کہ جیسی ماں ہوگی ویسے ہی اولاد آگے بڑھتی چلی جائے گی اسی لیے میں نے ایک جملہ کہا ماں اگر متقی اور پرہیزگار ہے تو بچے میں بھی وہ اثرات آئیں گے ماں اگر عزادار ہے تو بچہ بھی عزادار ہوگا اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے عزاداری دنیا میں آنے کے بعد نہیں سیکھی اپنی ماں کی آغوش سے سیکھی ہے توجہ فرمائیے گا ہم نے اپنی ماں کی آغوش سے عزاداری سیکھی ہے اور بس میں اپنے موضوع پہ آیا ہوں چونکہ ایک والدہ کی سال ثواب کی مجلس عزاد ظاہر سی بات ہے تو مجھے میں نے سورہ قاف کی ایک 19 نمبر کی آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اور پروردگار عالم نے پورے عالم انسانیت کو خطاب کرتے ہوئے کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق دیکھو یہ جو زندگی کا آخری لمحہ ہے نا یہ جو حالت احتضار ہے یہ جو دنیا سے جانے کا لمحہ ہے یہ آ کر رہے گا توجہ فرمائیے گا یہ آ کر رہے گا ذالک ما کنت منہ تحید اور یہ وہی وقت ہے کہ جس سے تم بچا کرتی تھی توجہ فرمائیے گا جس سے تم بچا کرتے تھے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار عالم نے پوری عالم انسانیت کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو تم موت سے گھبراتے ہو تم موت سے خوفزدہ ہو تم موت سے بچتے ہو تھوڑا سا متوجہ ہیں توجہ میری جانب ہے کوئی بات آپ کی خدمت میں عطیہ کروں دیکھیں دو جملے ہیں دو ٹکڑے ہیں اس آیت کے وجاءت سکرۃ الموت بالحق دیکھو یہ موت تو آ کر رہے گی
توجہ ہے یا نہیں؟ یہ موت تو آ کر رہے گی. تو اور بہت سے لوگوں نے چاہا کہ مجھ سے مال و دولت لے لیا جائے مگر میری زندگی مجھے واپس کر دی جائے, مجھ سے ثروت لے لی جائے میری زندگی مجھے واپس کر دی جائے, یہ تخت لے لیا جائے مجھے میری زندگی واپس کر دی جائے, یہ اقتدار لے لیا جائے مجھے میری زندگی واپس کر دیا جائے. لیکن اللہ نے کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق, یہ زندگی کا آخری لمحہ تو آ کر رہے گا. ذالک ما کنت منہ تحید, اگلا جملہ قیمتی ہے اور مجھے سمجھ میں آئے گا کہ میں اگلی تقریر کیسے کرنی ہے اگر سب متوجہ ہو جائے میں جملہ ادا کروں. ذالک ما کنت منہ تحید, یہ وہی وقت ہے کہ جس سے تم بچا کرتے تھے. ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ یہ انسان موت سے گھبراتا ہے, یہ انسان موت سے خوفزدہ ہے, تو کچھ لوگ تو ہونے چاہیے نا ایسے جو ہمیں بتائیں کہ زندگی گزارنے کے آداب کیا ہیں اور مرنے کے سلیقے کیا ہیں. یہ انسان تو وہ ہے جو موت سے گھبراتا ہے, یہ انسان تو وہ ہے جو موت سے خوفزدہ ہے, مگر کچھ ہستیاں تو ہونی چاہیے نا کہ جو موت کی آنکھوں میں آکے ڈال کے کہیں واللہ لا یبالی ابن ابی طالب او قال الموت ام وقال موت علیہ, خدا کی قسم ابو طالب کے بیٹے کو پرواہ نہیں کہ موت اس پہ آ پڑے یا وہ موت پہ جا پڑے. صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. پرواہ نہیں ہے, صرف ایک جگہ نہیں کہا, متعدد مقامات پہ کہا, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ اس ٹکڑے پہ روکوں کچھ دیر کے لیے آپ کو. ذالک ما کنت منہ تحید, یہ وہی وقت ہے جس سے انسان بچا کرتا ہے. دیکھیں پیغام یہ ہے موت سے خوفزدہ نہیں ہونا, موت کی تیاری کرنی ہے. پتہ نہیں بات پہنچی یا نہیں, میں نے ایک مکمل جملہ دے دیا اور اس جملے کو محفوظ کر لیجئے گا کہ موت سے خوفزدہ نہیں ہونا. دیکھیے ایک چیز جو برحق ہے آنی ہے تو اس سے ڈرنا کیسا, جو چیز آنی ہے اس کا استقبال کیا جاتا ہے اس سے ڈرا نہیں جاتا. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ تھوڑا سا اپنے ذوق سماعت کو بڑھائیے گا تاکہ میں اسے بہتر انداز میں آپ کی خدمت میں حاضر رہ سکوں. مجھے کوئی پیغام دینا ہے آپ کی خدمت میں اور میں چاہ رہا ہوں بہت تیزی کے ساتھ روایات کی روشنی میں وہ پیغام پہنچ جائے, اور ظاہر ہے کہ دامن وقت میں گنجائش نہیں, مجھے اپنے مقررہ وقت پہ مجلس مکمل کرنی ہے. تو اس لیے جتنی جلدی آپ سماعت کریں گے اتنی جلدی میں آپ کی خدمت میں حاضری کرتا رہوں گا. ذالک ما کنت منہ تحید, دیکھیے عقل مند انسان وہ ہے جو اگر معمولی سے سفر پہ بھی جائے تو زیادہ سفر ساتھ رکھے. تو سوچیے کہ جو سفر آخرت ہو, توجہ فرمائیے گا, جو سفر آخرت ہو اس کے لیے کتنا زیادہ سفر درکار ہوگا. اور میں یہاں پر رکوں گا نہیں, اس مقام پر مجھے آگے بڑھنا ہے. تو یہ جملہ سنیے گا, ذالک ما کنت منہ تحید, یہ تو پیغام دے دیا لیکن ہمیں سمجھ میں کیسے آئے کہ یہ انسان موت سے ڈرتا کیوں ہے. اگر یہ میں نے آج کی مجلس میں یہ پیغام پہنچا دیا تو بس میں کامیاب ہو جاؤں گا. یہ سمجھ لیجئے کہ یہ انسان موت سے خوفزدہ کیوں ہے. متوجہ ہیں؟ یہ انسان موت سے ڈرتا کیوں ہے. دیکھیں ہر انسان کی فطرت ہے, ہر انسان کی نفسیات ہے کہ موت سے دور بھاگتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن توجہ فرمائیے گا, بات یہ ہے, مسئلہ یہ ہے, مشکل یہ ہے کہ یہ انسان موت سے ڈرتا کیوں ہے. تو جائیے احادیث کا مطالعہ کیجئے. مجھے دو قسم کی روایات ملی, مجھے دو قسم کی احادیث ملی اور میں دونوں آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں. اگر بیدار ہیں توجہ فرمائیے گا, یہ انسان موت سے ڈرتا کیوں ہے؟ کیونکہ پروردگار عالم نے تو کہہ دیا ذالک ما کنت منہ تحید, یہ وہی وقت ہے کہ جس سے تم بچا کرتے ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسان موت سے بچتا ہے. تو یہ انسان موت سے بچتا کیوں ہے؟ یہ انسان موت سے ڈرتا کیوں ہے؟ یہ انسان موت سے وحشت میں کیوں آتا ہے؟ یہ انسان موت سے دہشت میں کیوں آتا ہے؟ اس کے دو اسباب ہیں, جائیے روایات کا مطالعہ کیجیے. پہلا سبب, توجہ, پہلا سبب کیا ہے؟ آپ کے چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. انہوں نے مقام استدلال میں حضرت ابو ذر کے قول سے استدلال کیا. اگر محفوظ کر سکے تو ایک جملہ کہوں, دیکھیے جب بھی امام معصوم, جب بھی حجت وقت کسی غیر معصوم کے قول کو دلیل میں شامل کر لے تو وہ غیر معصوم کا قول بھی مقام حجیت تک آ جاتا ہے. اللہ اکبر, میں نے جملہ کہا ہے اللہ جانے. یہ دیکھیں برسوں کی ریاضت کے بعد یہ جو نکات ہوتے ہیں نا, یہ بہت قیمتی نقطہ تھا کہ امام وقت کسی غیر معصوم کے قول کو مقام حجیت میں, مقام استدلال میں پیش کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں چھٹے امام کہ ابو ذر کے پاس کچھ لوگ آئے, اور ابو ذر کون؟ جن کے لیے پہلے ہی رسول کہہ کے چلے گئے کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا, زمین نے فرش نہیں بچھایا کسی ایسے شخص پر جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو. جب ہمیں رسول کا یہ قول مل گیا تو ہماری سمجھ میں آ گیا کہ ابو ذر وہ ہیں جو ہر حال میں سچ بولتے ہیں, اٹھے تب بھی سچ بولیں گے, بیٹھے تب بھی سچ بولیں گے, گھر میں ہوں تب بھی سچ بولیں گے, باہر ہوں تب بھی سچ بولیں گے, ممبر پہ ہوں تب بھی سچ بولیں گے, میدان میں ہوں تب بھی سچ بولیں گے, مدینے میں ہوں تب بھی سچ بولیں گے, مسجد میں ہوں تب بھی سچ بولیں گے, محراب میں ہوں تب بھی سچ بولیں گے, کسی اپنے کے بارے میں ہو تب بھی سچ بولیں گے, کسی پرائے کے بارے میں ہو تب بھی سچ بولیں گے.
وہ ہر حال میں سچ بولیں گے. اسی لیے اب جملہ سنیے. چھٹے امام نے کہا کہ ابو ذر کے پاس کچھ لوگ آئے اور کہنے لگے یا ابا ذر ما لنا نکرہ الموت, اے ابو ذر ہم موت سے پریشان کیوں ہیں, ہم موت سے خوفزدہ کیوں ہیں, پریشان تو نہیں ہیں آپ لوگ, تو پریشان نہیں ہیں نا. توجہ, یہ تھوڑا تھوڑا مجلسوں میں یہ توجہ فرمائیے, یہ اس لیے بولا جاتا ہے تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ آپ تک بات پہنچ رہی ہے. ما لنا نکرہ الموت, ہم موت سے خوفزدہ کیوں ہیں, ہم موت سے ڈرتے کیوں ہیں. خدا کی قسم ابو ذر کا یہ جملہ سونے کے پانی سے لکھوانے کے قابل ہے. خدا کی قسم کائنات اور زمانے کو بند کر دیا اسے ایک جملے میں ابو ذر نے. اب علی کا شاگرد ہے نا, ایک جملے میں پورے زمانے کو بند کر دیا. کیا سوال ہوا؟ ما لنا نکرہ الموت, وہی انسان کی فطرت کے مطابق سوال کیا, ہم موت سے ڈرتے کیوں ہیں, ہم موت سے پریشان کیوں ہیں, ہم موت سے خوفزدہ کیوں ہیں, ہم موت کو ناپسند کیوں سمجھتے ہیں. تو ابو ذر نے کہا لئنکم امرتم الدنیا وخربتم الاخرہ, تم موت سے ڈرتے یوں ہو کہ تم نے دنیا کو آباد کر دیا, آخرت کو ویران کر دیا. اللہ اکبر, سمجھے آپ؟ توجہ فرمائیے گا. نہیں نہیں, پیغام یہ صرف دو ہی لوگوں تک شاید پہنچ رہا ہے, باقی لوگ ابھی شاید روزے میں ہیں. توجہ فرمائیں, تھوڑا تھوڑا سا مجھے احساس دلائیں. دیکھیں ہم بھی تو روزے میں ہی تقریر کر رہے ہیں. لئنکم امرتم الدنیا, تم نے دنیا کو آباد کیا, وخربتم الاخرہ, اپنی آخرت کو ویران کیا. یہ سارے عقل مند لوگ بیٹھے ہیں, پڑھے لکھے لوگ بیٹھے. میں سوال کروں, یہ بتائیے کون سا ایسا عقل مند شخص ہے جو آبادی سے ویرانے میں جا کر رہنا پسند کرے؟ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ کون ہے ایسا شخص جو آبادی سے ویرانے میں جا کر رہنا پسند کرے؟ آپ کے شہر کے لوگ تو وہ ہیں کہ جو کسی دوسرے شہر میں منتقل ہو جائیں تو کہتے ہیں صاحب ہمارے اس شہر میں دل نہیں لگ رہا. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہمارے اس شہر میں دل نہیں لگ رہا. آپ تو وہ ہیں جو آبادی سے آبادی میں جانا پسند نہیں کرتے. تو سوچیے آبادی سے ویرانے میں جانا کون پسند کرے گا؟ خدا کی قسم, کتنا قیامت کا جملہ کہا, ایک ہی جملے میں پوری زمانے کو سمیٹ دیا کہ لئنکم امرتم الدنیا وخربتم الاخرہ, تم نے دنیا کو آباد کیا, آخرت کو ویران کیا. اب دوسرا سبب, یہ تھا پہلا سبب. توجہ ہے, یہ کون سا سبب تھا؟ یہ تھا پہلا سبب. اب دوسرا سبب میں آپ کی خدمت میں عطیہ کر رہا ہوں, اور میں چاہ رہا ہوں کہ یہ سبب تھوڑا سا جاگ کر سنیے گا. اور خدا کی قسم اس سے پہلے یہ جملہ سنیے. دیکھیے یہ جملہ اگر پہنچ گیا نا تو یہ تقریر کا حاصل ہو جائے گا. اور میں چاہ رہا ہوں کہ یہ جملہ بطور خاص آپ کی خدمت میں عطیہ کیا جائے, یہ جتنے لوگ مومنین یہاں پر تشریف فرما. دیکھیے یہ موت ایک ایسی حقیقت کا نام ہے کہ دنیا میں لوگوں نے خدا کا انکار کیا. ایسا ہے یا نہیں؟ بولیے, خدا کا انکار کر کے دہریے بن گئے, رسالت کا انکار کر کے کافر بن گئے, ولایت کا انکار کر کے منافق بن گئے. ہے یا نہیں ہے؟ توجہ فرمائیے گا. قیامت کا انکار کیا, جنت کا انکار کیا, جہنم کا انکار کیا, فرشتوں کا انکار کیا, آسمانی کتب کا انکار کیا, مگر دنیا کے کسی آدمی نے موت کا انکار نہیں کیا. اللہ اکبر, توجہ. دیکھا میں نے تو جملہ کہا ہے, اب مجھے نہیں پتا کہ یہ بزرگ یہاں پر تشریف فرما ہے, دعائیں دیں گے انشاءاللہ اس جملے پر. دیکھیں دنیا میں ہر حقیقت کا انکار ہوا. توجہ, دیکھے توحید جیسی حقیقت کا انکار کیا لوگوں نے, رسالت جیسی حقیقت کا انکار کیا, امامت و ولایت کا انکار ہوا, جنت جہنم کا انکار ہوا, فرشتوں کے نزول کا انکار ہوا, آسمانی کتب کا انکار ہوا. تو یہ سب انکار ہوئے یا نہیں, مگر کسی نے موت کا انکار نہیں کیا. توجہ, تو یہ موت سے پھر ڈرتے کیوں ہیں جب سب کو معلوم ہے کہ یہ ایک حقیقت ہے, چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو. ایسا ہے یا نہیں؟ مسلم ہو غیر مسلم ہو, مومن ہو کافر ہو, منافق ہو کوئی بھی ہو, غرض کسی بھی رنگ نسل مذہب سے تعلق رکھتا ہو, مگر ہر کسی کی نگاہ میں یہی تو یہ جملہ تو محفوظ ہے نا, ہر کسی کو معلوم ہے نا کہ اس دنیا سے جانا ہے. تو پھر موت کا خوف کیوں ہے بھائی؟ موت کا خوف اس لیے ہے, توجہ فرمائیے گا, موت کا خوف اس لیے ہے کہ دنیا نے ابھی موت کے درست مفہوم کو پہچانا نہیں. اللہ اکبر, توجہ فرمائیے گا, دنیا ابھی موت کے درست مفہوم سے آشنا نہیں آئے, موت کا صحیح مفہوم نہیں آیا. جب موت کا صحیح مفہوم ذہن میں نہیں دل میں بس جائے گا تو یہ دنیا موت سے ڈرنا چھوڑ دے گی. اللہ اکبر, خدا کی قسم میں نے جملہ کہا ہے, جب موت کا درست, اور یہ میں جملے کی وضاحت کروں گا اس موقع پر اگر متوجہ رہے, درست تصور اگر موت کا آ گیا تو دنیا موت سے ڈرنا چھوڑ دے بلکہ موت کے استقبال کی تیاری کرے. آپ کہے کیسے صاحب؟ دیکھیں انسان کی فطرت ہے کہ انسان فنا سے بھاگتا ہے, بقا کی جانب بڑھتا ہے. اللہ اکبر, انسان کی فطرت ہے, انسان کی جبلت ہے کہ انسان فنا سے بھاگتا ہے, بقا کی جانب بڑھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب لوگوں نے کہا کہ صاحب موت کیا ہے, موت کا تصور یہ رکھا کہ فنا ہو جانے کا نام موت ہے,
مٹی میں مل جانے کا نام موت ہے، خاک میں اتر جانے کا نام موت ہے، آدم کی گھاٹی میں اتر جانے کا نام موت ہے، تو سب موت سے خوف زدہ ہونے لگے۔ اس لیے میرے چھٹے امام کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، آقا انا خلقنا للعجب، ہمیں عجیب بات کے لیے پیدا کیا گیا ہے، حیرت اور تعجب کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ اب مولا نے پوچھا کس بات کے لیے پیدا کیا گیا، کہنے لگا خلقنا للفنا، مولا ہمیں فنا کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ فوراً کا خاموش ہو جا، ہمیں فنا کے لیے نہیں، ہمیں بقا کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد۔ فنا کے لیے نہیں، فنا مطلب کہانی ختم۔ یہ اگر آپ کبھی اس نظریے پر غور کریں تو غور کریے گا، جتنا آپ کا معاد پر پختہ عقیدہ ہوگا وہی عقیدہ آپ کے عمل میں آئے گا۔ توجہ فرمائیے گا بھائی، جو جتنا یہ عقیدہ بٹھا لے گا اپنے دل و دماغ میں، بسا لے گا، صاحب اس کے بعد حساب ہونا ہے، اس کے بعد کتاب ہونا ہے، پوری حیات ہے، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونا ہے، وہ اپنے ہر عمل میں آخرت کو مد نظر رکھے گا، اور جس کے دل میں موت کا یہ مفہوم ہو کہ صاحب موت کے بعد کہانی ختم، تو وہ تو یہی کہے گا نا، جو کچھ ہے وہ اسی دنیا میں ہے۔ توجہ ہے یا نہیں ہے بھائی؟ جو کچھ ہے وہ اسی دنیا میں ہے بھائی، جس کے نزدیک موت کا درست مفہوم ہی نہیں ہے۔ اور ہم تو ویسے بھی یہی کہتے ہیں، یہی پیغام ہمارے ائمہ نے دیا کہ موت فنا نہیں ہے۔ توجہ، جو بات ملت کے بوڑھے بوڑھوں کو سمجھ میں نہیں آئی، بڑوں بڑوں کو سمجھ میں نہیں آئی، وہ بات حسن کے یتیم قاسم کو سمجھ میں آ گئی۔ خدا کی قسم، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، توجہ فرمائیے گا۔ اور میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ بتائیے، یہ جناب قاسم کا جواب سب کے ذہنوں میں ہے، لیکن میرا ایک سوال ہے اس موقع پر، اور وہ سوال آیت بھی سب کے ذہنوں میں، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس موت کو محسوس کرے گا، انما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، کہ دیکھو تمہیں تمہارے اعمال کی جزا قیامت میں ملے گی، جسے جہنم سے بچا لیا جائے، جسے جنت میں داخل کر دیا جائے وہی کامیاب ہے، اور یہ دنیاوی زندگانی ہے کیا؟ یہ سوائے دھوکے کے سرمائے کے کچھ نہیں ہے۔ پوری آیت ہے، توجہ فرمائیے، کیا کہا؟ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس موت کا ذائقہ محسوس کرے گا۔ مجھے بتائیں دنیا میں کوئی ایسا شخص، دیکھیے اگر کوئی پھل میرے علاقے میں نہیں اگتا، میرے علاقے میں نہیں ہے، میں نے اسے چکھا نہیں ہے، تو آپ 10,000 مرتبہ مجھے بتاتے رہیں کہ صاحب اس کا ذائقہ شیریں ہے، اس کا ذائقہ تلخ ہے، یہ میٹھا ہے، یہ کڑوا ہے، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اگر آپ مجھے 10,000 دفعہ بھی بتائیں گے، میرے ذہن میں اس کا ذائقہ پیدا نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، خدا کی قسم، جب تک میں اس پھل کا ذائقہ محسوس خود نہ کھا لوں، اس پھل کو، جب تک میں اس پھل کو خود نہ چکھوں، میرے ذہن میں معلوم نہیں ہوگا، مجھے معلوم ہی نہیں ہوگا کہ صاحب اس پھل کا ذائقہ کیا ہے، اس پھل کا ٹیسٹ کیا ہے۔ آپ 10,000 دفعہ بتاتے رہیں میٹھا ہے، ایسا ہے، ایسا ہے، آپ تعریف بھی کرتے رہیں گے، مگر میں ایک دفعہ متوجہ تو ہو جاؤں گا، مگر میرے ذہن میں اس کا ذائقہ پیدا نہیں ہوگا۔ ذائقہ کب آئے گا؟ جب میں اس پھل کو چکھوں گا۔ اللہ اکبر، خدا کی قسم، توجہ فرمائیے گا، جب میں اس پھل کو کھاؤں گا تبھی اس کا ذائقہ میرے ذہن میں آئے گا، لیکن اگر میں نے اس پھل کو کھایا نہیں تو اس کا ذائقہ میرے ذہن میں نہیں آئے گا۔ یہی تو کمال ہے، جو ہدایت لینے کے لیے آئے وہ اور ہیں، جو ہدایت دینے کے لیے آئے وہ اور ہیں۔ اللہ اکبر، توجہ ہے، جو ہدایت لینے کے لیے آئے وہ اور ہیں، جو ہدایت دینے کے لیے آئے وہ اور ہیں۔ آپ کہیں گے صاحب مطلب کیا ہے؟ مطلب بہت واضح ہے، جو ہدایت لینے کے لیے آتے ہیں ان کو موت کا ذائقہ آئے گا مرتے وقت۔ اللہ اکبر، توجہ، ان کو موت کا ذائقہ آئے گا مرتے وقت، مرنے سے پہلے بتا نہیں سکتے کہ موت کا ذائقہ کیا ہے، جبکہ یہ قاسم ہے، حسن کا یتیم ہے، حسین کا بھتیجا ہے۔ جب چچا نے پوچھا بتاؤ شہزادے موت کا ذائقہ کیا ہے، کہنے لگے اہلا من الاصل، چچا موت شہد سے زیادہ شیریں ہے۔ اللہ اکبر، تو ابھی چکھا نہیں ہے موت کو، مگر ذائقہ بتایا جا رہا ہے، توجہ، ذائقہ بتایا جا رہا ہے کہ موت کا ذائقہ ہے کیا، موت کا ٹیسٹ کیا ہے۔ خدا کی قسم، یہ خاندان اہل بیت کے بچے ہی بتا سکتے ہیں، جن کے دادا نے کہا ہو کہ ہم موت سے اتنے مانوس ہیں جتنا اس بچے سے زیادہ مانوس ہیں جو بچہ ماں کی چھاتی سے مانوس ہوتا ہے۔ خدا کی قسم، یہ علی ابن ابی طالب کے اس جملے پہ فصاحتوں بلاغتوں کو قربان کر دیا جائے، توجہ ہے، فصاحتوں اور بلاغتوں کو قربان کر دیا جائے۔ اور میں چاہ رہا ہوں کہ اگر متوجہ ہیں تو آخری بات آپ کی خدمت میں عطیہ کروں بہت تیزی کے ساتھ، اور میں نے مطلب کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ یہ جتنے لوگ یہاں پر تشریف فرما، بہت سے لوگ کہیں گے صاحب آپ نے کہاں سے کہا،
کہ موت سے کون لوگ خوف زدہ ہیں. یہی سوچ نکلا دو اسباب میں نے آپ کی خدمت میں ہدیہ کیے کہ لوگ موت سے خوف زدہ ہیں. اور اللہ نے قرآن میں چیلنج بھی یہی دیا. آج روزے جمعہ ہے نا, سورہ جمعہ کی تلاوت کی ہوگی, پھر سے کریے گا. قل یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. اے یہودیوں, اے نصرانیوں, اگر تمہاری کچھ فہمی یہ ہے, اگر تم یہ سمجھتے ہو, تم یہ گمان کرتے ہو کہ لوگوں کو چھوڑ کر تم ہی اللہ کے ولی ہو, تو پھر موت کی تمنا کر کے دکھاؤ. اللہ اکبر. اب مجھے نہیں معلوم کہ میں کیسے پڑھوں, توجہ فرمائیے گا تھوڑی. دیکھیں آیت ہے نا, اب میں کیا کروں, میں نے کوئی روایت تو نہیں پڑھی. جائیں سورہ جمعہ ہے, ہر ہفتے تلاوت کرتے ہیں, میں پھر سے ترجمہ کر دیتا ہوں. قل یا ایھا الذین ھادوا. اے حبیبین, یہودیوں سے کہہ دو. کس سے کہو؟ اے یہودیوں, اے نصرانیوں, ان زعمتم, اگر تمہارا گمان یہ ہے, انکم اولیاء اللہ من دون الناس, کہ لوگوں کو چھوڑ کر تم ہی اللہ کے ولی ہو, فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, تو پھر موت کی تمنا کر کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. دیکھیے ایک ہوتا ہے منطوق, ایک ہوتا ہے مفہوم. قرآن کے اس جملے کو الٹ کر دیکھیے, قرآن کے اس جملے کو پلٹ کر دیکھیے, تو ایک بات فوراً ذہن میں آئے گی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ولی بننے کا آسان نسخہ یہ ہے کہ موت کی تمنا کی جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. نہ جانے کہاں بیٹھے, توجہ فرمائیے گا. ولی بننے کا آسان نسخہ یہ ہے کہ تمنا موت کی جائے. اب ایک سوال کروں, ظاہر ہے اب میں مجھے مجلس تو مکمل کرنی ہے, یہ جملہ بھی آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کر رہا ہوں. جائیے روایات میں جائیے, اور بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں, میں اس کا جواب بھی ابھی اس موقع پر آپ کی خدمت میں ہدیہ کر جاؤں. روایات میں پورا باب ہے, اور اس میں آیا کہ صاحب زندگی مانگو موت نہ مانگو. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ زندگی بولے میرے ساتھ, توجہ. زندگی مانگو موت نہ مانگو. پوری روایات میں ایک دو روایتیں نہیں ہیں, ایک دو حدیثیں نہیں ہیں, پورا ایک باب ہے کہ زندگی مانگو. اور سکھایا کہ کن جملوں سے مانگو. ان کانت الحیات خیرن لی, اگر میرے لیے حیات باعث خیر ہے تو مجھے زندہ رکھ, اگر موت میں میرے لیے خیر ہے تو مجھے اس دنیا سے اٹھا لے. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہمیشہ کہا کہ زندگی مانگو, اور ایسی زندگی مانگو جو خدا کی اطاعت میں بسر ہو. توجہ. آپ شب قدر کی دعائیں اٹھائیں تو کیا, کون سی دعائیں؟ یہی تو دعائیں. اللہ طفل عمری, پروردگار میرے عمر میں اضافہ کر, میری عمر کو بڑھا دے. قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم ولی بننا چاہتے ہو, بھائی یہی تو جملہ ہے کہ اگر تمہارا گمان یہ ہے کہ لوگوں کو چھوڑ کر تم ہی اللہ کے ولی ہو, تو پھر موت کی تمنا کر کے دکھاؤ. بھائی ایک طرف کہہ رہا ہے موت کی تمنا کرو, ایک طرف کہہ رہا ہے کہ دعاؤں میں زندگی کو مانگو. توجہ رکھیے گا جتنے لوگ تشریف فرمائے, ایسا ہے یا نہیں؟ تو اس کا بڑا آسان سا جواب ہے. اب ظاہر ہے وقت نہیں ہے, میں بہت تیزی کے ساتھ, ورنہ اس کو پھیلایا جا سکتا ہے, لیکن یہ جواب ذہنوں میں آ گیا. ایک طرف روایات میں احادیث میں کہا جا رہا ہے کہ زندگی مانگو, اور ایک طرف سورہ جمعہ میں کہا جا رہا ہے, کیا جملہ کہا, کہ اگر تم اللہ کے ولی ہو تو پھر موت کی تمنا کر کے دکھاؤ. دیکھیں تمنا موت اور ہے, زندگی مانگنا اور ہے. توجہ. یعنی آیت میں کہا کہ موت کی تمنا کرو, اور ایک مرتبہ روایت میں کہا کہ زندگی مانگو, ان دونوں کا جوڑ کیا ہے؟ توجہ. دیکھیں بھائی زندگی وہ مانگے گا, اور زندگی ایسے ہی نہیں صرف گزارنے کے لیے, خدا کی اطاعت میں زندگی وہ مانگے گا کہ جسے ابھی اپنی آخرت پہ پختہ یقین نہ ہو. اللہ اکبر. توجہ. نہیں بھائی دیکھیں, اگر مجھے اپنے آپ پہ یقین نہیں ہے, اپنے عمل پہ یقین نہیں ہے, اپنے واجبات پہ یقین نہیں ہے, اپنے حقوق پہ یقین نہیں ہے, تو پھر کیا میں موت مانگوں گا؟ توجہ. میری تو خواہش یہ ہوگی نا کہ میں اس دنیا سے تب جاؤں جب اپنے تمام حقوق ادا کر دوں. اللہ اکبر. توجہ. جب مجھے اپنی بالکل اگلے مراحل پہ یقین کی منزل پہ آ جاؤں گا, تبھی تو دعا مانگوں گا موت کی. اور اگر جو شخص مکمل یقین پہ آ جائے, تو اب وہ زندگی نہیں مانگے گا بلکہ موت کی تمنا کرے گا. اللہ اکبر. نہیں میں نے جملہ, میں جملہ کہہ رہا ہوں یہاں پر, اگر یقین نہ آئے تو یہ بتائیے, بتائیں شہید زندگی کی آرزو رکھتا ہے یا موت کی؟ اللہ اکبر. توجہ. شہید زندگی مانگتا ہے یا موت؟ کہیں گے صاحب شہید تو جاتا ہی میدان میں اس لیے ہے تاکہ اس کے خون سے یہ زمین سیراب ہو. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اس کا خون رائے خدا میں بہے, تو بتاؤ موت کی تمنا کی یا زندگی کی؟ قسم موت کی تمنا کی. موت کی تمنا کی ہی اس لیے کہ اسے یقین تھا کہ خدا کی جانب سے رزق ملے گا. اللہ اکبر. نہیں خدا کی جانب سے رزق ملے گا, اس لیے مولا کا فرمان ہے الدنیا سجن المومن و جنت الکافر. اب سمجھ میں آئے گا, دنیا مومن کے لیے زندان ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. اللہ اکبر. اب بتائیے
تو مومن جو جو بھی کوئی زندان میں ہوگا وہ زندان سے رہائی چاہے گا یا زندان میں قید رہنا چاہے گا بتائیے؟ لیکن زندان سے رہائی تب چاہے گا جب باہر کوئی خطرہ نہ ہو. اللہ اکبر, میں تو جملہ کہہ دیا, اللہ جانے کہاں بیٹھے. میں اس سے زیادہ آسان میں سمجھا نہیں سکتا تھا بھائی. زندان سے رہائی کب چاہے گا؟ جب باہر خطرہ نہ ہو. لیکن اگر اسے معلوم ہو کہ اگر میں یہاں سے آزاد ہوا تو مجھے مار دیا جائے گا, تو بتائیے اب کون ایسا عقل مند ہوگا کہ جو رہائی چاہے گا؟ وہ کہے گا شاید ساری عمر لگ جائے مگر مجھے قید رکھا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ باہر نکلتے ہی مار دیا جاؤں گا. اللہ اکبر. اب سمجھ میں آیا کہ دنیا ہے مومن کا زندان. اب موت کی تمنا وہ کرے گا جسے اگلے مرحلے کا یقین ہوگا. اللہ اکبر, خدا کی قسم میں نے تو جملہ کہا ہے بھائی, اس سے زیادہ وضاحت ہو نہیں سکتی تھی ان دونوں چیزوں کی. اگلے مرحلے کا یقین ہوگا, اور جسے یقین ہی نہ ہو بلکہ الٹا معلوم ہو کہ صاحب ادھر بدن سے روح نکلے گی ادھر وہ سختیاں شروع ہو جائیں گی, ایسا ہے یا نہیں, تو کہے گا صاحب ساری دنیا ہی یہیں پہ نکل جائے. اب سمجھ میں آیا مولا کا فرمان؟ خدا کی قسم یہ جم بندی ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں ہدیہ کی. اور کبھی کبھی تعارض کا حل بہت آسانی کے ساتھ مشکل بحث کو میں نے آپ کے حوالے کر دیا. لیکن بس اب آخری بات, اور اعظم بھائی اتنی دور سے سفر کرتے ہوا ہے, مولا ان کی توفیقات میں اضافہ کرے, ان کی والدہ کے درجات بلند کرے. لیکن یاد رکھیے گا جب زندان سے رہائی چاہتا ہے نا انسان, تو سب سے سخت اور کڑا مرحلہ ہے سکرات موت کا, جو میں نے آیت پڑھی وجاءت سکرۃ الموت بالحق. یہ جو سانس نکلنے کا, زندگی نکلنے کا, روح نکلنے کا مرحلہ ہے. اور بس میں ایک روایت پڑھوں گا اگر اجازت دیں تو, تھوڑا سا کچھ دقیقوں کی زحمت, زیادہ نہیں. اب توجہ فرمانی ہے, بس میں نے بات کو ختم کیا. سکرات موت کا لمحہ جو ہے یہ نہایت سخت ہے اور ہر کسی پہ آنا, پھر کبھی صحیح اس کے مراحل میں اس کے جو مشاغل ہیں. لیکن اعظم بھائی نے چونکہ مجھ سے کہا تو میں بس دو تین جملے ایک مخصوص گوشے کے لیے ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں, ذرا بیدار رہیے گا. لیکن گفتگو اپنے مقام سے جڑی ہوئی ہے. وہ کیا ہے؟ جات سکرت الموت بالحق, یہ سکرات موت کا لمحہ آئے گا. دیکھیں جب لمحہ آنا ہے تو اس کی میں نے پہلے ہی ابتدا میں کہا تیاری کرنی ہے. پوچھیے معصوم سے کہ سکرات موت کے لیے کام کیا کرے, تو مولا نے کہا من احبا ان یخفف اللہ عنہ سکرات الموت فل قرابتی ہی وصولا وب والدہ بارہ. دو کام کرنے ہیں, فب والدہ ہی بارہ ول قرابتی ہی وصولا, دو کام کرنے. اگر چاہتے ہو کہ تم سے آسانی کے ساتھ روح کو نکالا جائے, یہ لمحہ تم پر آسان ہو جائے. من احبا, جو شخص چاہتا ہے ان یخفف اللہ عنہ, کہ اللہ اس پر خفیف کرے, اللہ اس پر ہلکا کرے سکرات الموت موت کی سختی کو, فب والدہ بارہ ولے قرابت ہی وصولا, تو اپنے والدین سے نیکی کرے اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے. خدا کی قسم, دیکھیں مولا کا فرمان ہے, مجھے اس کے علاوہ کچھ آتا نہیں ہے. توجہ, میں یا آیت سناتا ہوں یا روایت سناتا ہوں, توجہ ہے یا نہیں ہے؟ متوجہ رہیے گا, مولا کا فرمان ہے, یہ آپ کی امانت ہے, مجھے آپ کے حوالے کرنی ہے. میں پھر سے حوالے کرنا چاہ رہا ہوں, تھوڑی سی توجہ فرمائیے گا. من احبا, اس لیے کہ مجھے ایک مخصوص پیرائے میں بات لے جانی ہے. من احبا ان یخفف اللہ عنہ سکرات الموت, دو کام کرنے, کتنے آسان ہیں. کوئی پہاڑ اٹھانے کو نہیں کہا, توجہ, کوئی محنت مزدوری کا نہیں کہا لمبی چوڑی, دو جملے کا ہے. والدین کے ساتھ نیکی کرو, والدین کے ساتھ احسان کرو, اور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. اور پھر کہا من کانا کذالک, اگر کوئی شخص ایسا کرے تو حبن اللہ علیہ سکرات الموت, تو خدا اس پر موت کی سختی کو نرم کر دے گا. اور عجیب جملہ کہا ولم یصبہ فقر ابدا, اور زندگی میں کبھی فقیری کا منہ نہیں دیکھے گا. توجہ, دیکھیں دو چیزیں تھیں تو انعام بھی دو ملے. کون سی دو چیزیں؟ کتنی آسان ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ والدین سے نیکی کرنا. اور نیکی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف زندگی میں نیکی, بلکہ روایت کا جملہ ہے کتنے ہی بچے ایسے ہیں, کتنی اولاد ایسی ہے کہ جو زندگی میں آنکھ ہوتی ہے مرنے کے بعد نیک و کار شمار ہوتی ہے. توجہ, اور کتنی اولاد ایسی ہے کہ جو زندگی میں نیک و کار شمار ہوتی ہے مرنے کے بعد آنکھ ہو جاتی ہے. توجہ, تو والدین کا جو تعلق رہتا ہے نا, وہ جب تک آپ کی سانس کی ڈور ہے, جب تک خدا سے آپ کا تعلق ہے تب تک والدین سے تعلق ہے. اور یہ میں نے جملہ ایسے ہی نہیں کہا, خدا نے قرآن میں, میرے پاس موقع نہیں ورنہ میں آیت پڑھتا, خدا نے اپنی عبادت کے بعد اگر کسی کا تذکرہ کیا تو کہا وبل والدین احسانہ, اپنے والدین کے احسان کو یاد کرو, اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو, نیکی کرو. اب میں وہ نہیں جا رہا تفسیر میں کہ کیا آیت کے مطالب مفاہیم میں, پھر وقت چاہیے, میں اپنی بات کو سمیٹنا چاہ رہا ہوں. تو دو کام ہیں, ایک والدین کے ساتھ نیکی کرنا, بات پہنچ رہی ہے یا نہیں,
نیکی کا لفظ آ گیا ذہن میں، اور دوسرا کیا ہے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، یہ بھائی الگ موضوع ہو جائے گا. اب کوئی شخص آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ کس سے نیکی کروں، توجہ، اپنے والدین سے نیکی کا سوال کیا، کس سے نیکی کروں، تو رسول نے فوراً جواب دیا اپنی ماں کے ساتھ. پھر کہا کس سے نیکی کروں، پھر کہا اپنی ماں کے ساتھ. کہا پھر کس سے نیکی کروں، پھر دوبارہ کہا اپنی ماں کے ساتھ. اب چوتھی مرتبہ سوال کیا، کہا پھر کس کے ساتھ نیکی کروں، کہا اب اپنے باپ کے ساتھ نیکی کر. اللہ اکبر، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ نہیں. اللہ اکبر. آپ نے اس جملے کو، اب ظاہر ہے یہ جتنے بزرگ یہاں پر تشریف فرمائے اس بات کو سمجھے گی، میں اپنا جملہ نہیں کہا، روایت کا جملہ ہے، حدیث کا جملہ ہے. تین دفعہ کہا کہ اپنی ماں کے ساتھ نیکی کر، پھر کہا کہ اپنے باپ کے ساتھ نیکی کر. وجہ کیا ہے؟ میں چلیں دوسری روایت ہدیہ کرتا ہوں تاکہ آپ کو وجہ سمجھ میں آئے. خدا کی قسم، ایک آیا شخص اور آ کر کہنے لگا یا رسول اللہ کہ میری والدہ بہت بوڑھی ہو گئی اور میں انہیں اپنی پیٹھ پر اٹھا کر ان کی عمر انجام دیتا ہوں، اور پھر کہنے لگا میں اپنے کسب معاش میں سے انہیں کھلاتا ہوں، اور میں اپنے ہاتھوں سے خود ان اذیت کو دور کرتا ہوں. اور یہ جملے کہنے کے بعد کہا کہ یہ سب جب میں کر رہا ہوتا ہوں تو میں اپنی والدہ کے چہرے کی طرف نہیں دیکھتا، اس لیے کہ مجھے شرم آتی ہے کہیں وہ شرمندہ نہ ہو جائے. اللہ اکبر، توجہ، مجھے شرم آتی ہے کہیں میری والدہ شرمندہ نہ ہو جائے. اب جملہ آپ کی سماعتوں کو ادیا کرنے لگا ہوں، کہیں میری والدہ شرمندہ نہ ہو جائے اور والدہ کی عظمت کی خاطر میں ان کے چہرے کی طرف نہیں دیکھتا. یا رسول اللہ، کیا یہ بات میرے لیے کافی ہے؟ توجہ، صفدر صاحب بھی تشریف لائیں، کیا یہ بات میرے لیے کافی ہے؟ توجہ رکھیے گا اگر متوجہ ہیں، بس یہ آخری بات ہے، میں نے بیان کو ختم کر دیا. کیا یہ بات میرے لیے کافی ہے؟ تو ایک مرتبہ رسول خدا نے جواب دیا نہیں، اس لیے کہ تو اس نے کیا کہا کہ میں اپنی والدہ کو پشت پہ بوجھ اٹھاتا ہوں اپنی والدہ کا. کہا تیری ماں نے شکم میں تیرا بوجھ اٹھایا. اللہ اکبر، سنیں گے جملے، بس دو سے تین جملے سنیے، بس میری بات مکمل ہو گئی. تو اپنی پشت پہ والدہ کا بوجھ اٹھاتا ہے، تیری والدہ نے تیرے شکم میں تیرا بوجھ اٹھایا. تو نے کیا کہا، اپنے معاش میں سے اسے کھلاتا ہے، سن، اس نے اپنے بدن میں سے تجھے کھلایا. پھر عجیب جملہ کہا، اس نے اپنے بدن میں سے تجھے کھلایا. اور تو کیا سمجھتا ہے؟ تو یہ کہہ رہا ہے کہ تو نے اپنے ہاتھوں سے اذیت دور کی. تیری ماں تو وہ ہے کہ جو ہما وقت تجھ سے اذیت دور کرنے میں اپنے پورے اعضاء و جوارے کے ساتھ لگی رہی. اور عجیب جملہ کہا، اس کے بعد یہ جملہ محفوظ کرنے کے قابل ہے، کہا یاد رکھ تو اپنی ماں کا احسان کبھی نہیں اتار سکتا جب تک خدا کی مدد تیرے شامل حال نہ ہو. یہ سب جملے میں نے مختصر روایت کو ہدیہ کیا، بہت ساری روایات ہیں. رسالت الحقوق میں امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی محمد، جب ان سے پوچھا گیا، اور امام زین العابدین رسول خدا، اور ساری روایات مفاہیم ایک ہی ہیں اور میں وہ صرف مفہوم آپ کی خدمت میں ہدیہ کر رہا ہوں. کسی نے رسول سے بھی پوچھا تھا کہ والد کا حق کیا ہے، تو رسول نے کہا ہر معاملے میں اس کی اطاعت کرو سوائے معصیت کے. توجہ فرمائیے گا، یہ ایک الگ روایت کو میں نے جوڑ کے آپ کی خدمت میں ہدیہ کیا، ہر معاملے میں اپنے والد کی اطاعت کرو. کہا والدہ کا حق کیا ہے؟ کہا خبردار، تو والدہ کا حق ادا نہیں کر سکتا. توجہ، اس لیے کہ اس کا شکم تیرے لیے ظرف تھا، اس کا شکم تیرے لیے ظرف تھا. اور یاد رکھو، یہ رسالہ حقوق میں امام زین العابدین نے کہا، یاد رکھو اس نے ایسے تمہارا بوجھ اٹھایا جو کوئی کسی کے لیے نہیں اٹھا سکتا، ایسے تمہیں غذا دی جو کوئی کسی کے لیے نہیں دے سکتا. ہما وقت اپنے اعضاء و جوارے کے ساتھ تم سے اذیتوں کو دور کرنے میں مصروف رہی، اس نے پرواہ نہیں کی، خود بھوکی رہی مگر تمہیں کھلایا، خود پیاسی رہی مگر تمہیں اس پلایا. پھر عجیب جملہ کہا کہ خود دھوپ میں رہی تمہیں سائے میں رکھا، خود کے پاس پہننے کے لیے لباس نہیں ہوتا تھا مگر تمہیں لباس دیا، اس کے قدم تمہارے نالین بنے رہے، اس کی آغوش تمہارا گھر تھا. اللہ اکبر، جملہ سنا آپ نے، اس کی آغوش تمہارا گھر تھا. تم اپنی والدہ کے احسان کو کیسے اتارو گے؟ یاد رکھو، یہ کیا کم احسان ہے کہ والدہ نے تمہیں ولایت محمد و آل محمد کا سبق پڑھایا. خدا کی قسم، والدہ نے تمہیں ولایت محمد و آل محمد کا سبق پڑھا. میں نے آغاز تقریر میں ایک جملہ کہا تھا، انتہائی تقریر میں یہی جملے سے آ کر گفتگو متصل ہو گئی، اور وہ یہ کہ اگر آج آپ عزادار ہیں تو اپنی ماں کی وجہ سے. اسی لیے معصوم نے بھی یہی کہا تھا اپنے چاہنے والے سے، یہ نہیں کہا کہ جب وہ واپس پلٹ کے آیا معصوم کی جانب آتے رستے سے، تو یہ نہیں کہا کہ اپنے باپ کا شکریہ ادا کرو، بلکہ یہ کہا کہ جا کر اپنی ماں کا شکریہ ادا کرنا، اس لیے کہ تم اپنی ماں کی وجہ سے آج اس عقیدے پر ہو. تو یاد رکھنا، یہ وہ تربیت گاہ ہے جو آپ کو عزادار بناتی ہے. خام خیال، یہ پہلی تربیت گاہ ہے ماں کی آغوش. اسی لیے کہا اطلب العلم، علم کو مانگو، طلب کرو، تلاش کرو.
کہاں؟ گود سے لے کر لہد کی آغوش تک۔ بھائی گہوارے میں کون علم حاصل کرتا ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں گہوارے سے کوئی علم حاصل نہیں کرتا، مگر آج تو سائنس کی دنیا ہے، سائنس نے پروف بھی کر دیا۔ یہ جو ماں آپ کو اللہ ایک، پنجتن پانچ، امام بارہ، معصوم چودہ کا پہاڑا رٹواتی ہے نا، خدا کی قسم یہ آپ کو علم دینے کا آغاز کر دیا، کیونکہ جو ماں علم دیتی ہے وہی علم قبر میں کام آتا ہے۔ اللہ اکبر، میں نے تو جملہ کہہ دیا، اللہ جانے کہاں بیٹھے۔ بھائی یاد رکھیے گا، جو سوالات کے جوابات ماں آغوش میں رٹواتی ہے وہی سوال قبر میں فرشتے پوچھتے ہیں، یاد رکھیے۔ اس کے بعد آپ جو بھی علم حاصل کرتے رہیں، آپ سے قبر میں اس کا سوال نہیں ہوگا، قبر میں سوال ہوگا من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ ماں نے پہلے ہی سکھا دیا آغوش میں، ادھر بچے نے بولنا سیکھا، ماں نے سکھایا اللہ ایک، پنجتن پانچ، امام بارہ، معصوم چودہ، یہ وہ گردان رٹوا رہی ہے جو آپ کو قبر میں کام آئے گی۔ دنیا کا علم دنیا میں رہ جائے گا، ماں کا علم قبر کی آغوش میں کام آئے گا۔ اللہ اکبر، یہ جملہ یاد رکھیے گا، ماں کا علم، ماں کا دیا ہوا علم قبر کی آغوش میں کام آئے گا۔ بس یہ جملے میں مکمل ہوئے، اور میں اب اس مقام سے گفتگو آگے نہیں بڑھے گی، صرف دو سے تین جملے۔ ایک ماں کے اشارے ثواب کی مجلس ہے نا، خدا کی قسم، جب جناب خدیجہ اس دنیا سے جا رہی تھی، میرا دل چاہ رہا ہے کہ دو ماؤں کا تذکرہ کر لوں۔ جب جناب خدیجہ اس دنیا سے جا رہی تھی، اسماء بنت امیس کہتی ہے کہ خدیجہ رونے لگی، خدیجہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دیکھیے اعظم صاحب، بہت جگہ مجالس پڑی، لیکن میں ایک جملہ کہوں، آپ اتنی دور سے سفر کر کے آئے ہیں صرف دو سے تین دنوں کے لیے، لیکن یہ دیکھیے، یہ جو مجمع ہے نا، یہ آپ کو تعزیت اور تسلیت دینے آیا ہے۔ آپ اپنی ماں کے لیے اتنی دور سے آئے، خدا آپ کو جزائے خیر دے، آپ کی والدہ کے درجات بلند کریں، لیکن یہ یاد رکھیے گا، یہ مجمع جو ہے نا، آپ کو تعزیت اور تسلیت دینے کے لیے آیا۔ مجھے ایسے موقع پر میر عشق کا ایک شعر یاد آ جاتا ہے، میں اس کے بعد یہ دو ماؤں کا تذکرہ کروں گا۔ میر عشق نے کہا تھا، دیکھیں انسانی تسلی کا سب سے چھوٹا لفظ ہے کیا ہوا۔ جب بھی سڑک کے کنارے کسی اجنبی کو روتا ہوا دیکھتے ہیں نا، تو دو گھڑی کے لیے ہی صحیح، جانتے نہیں ہیں آپ اسے اجنبی ہے، مگر انسانیت کے ناطے پریشان حال دیکھیں گے، رک کے ضرور پوچھیں گے کیا ہوا۔ یہ انسانیت کا تقاضا ہے۔ میر عشق کہتے ہیں، عباس مر گئے، علی اکبر جدا ہوا۔ اللہ اکبر، 71 لاشیں اٹھانے کے بعد غریب کربلا نے کہا، عباس مر گئے، علی اکبر جدا ہوا، ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا۔ اللہ اللہ اکبر، اجرکم علی اللہ، مولا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے، ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا۔ تو آپ کو یہ اتنا بڑا مجمع آیا ہے نا تعزیت اور تسلیت کے لیے، یقین جانیے جب خدیجہ اس دنیا سے جا رہی تھی نا، تو رونے لگی۔ ایک مرتبہ اسماء بنت امیس نے کہا، بی بی شہزادی، جنت آپ کا گھر ہوگا، آپ روتی کس لیے، پریشان کس لیے ہوتی ہے، رسول کی زوجہ ہے۔ تو ایک مرتبہ کہنے لگی، اس بات سے پریشان نہیں ہوں اسماء، میں اس بات سے پریشان ہوں کہ جب بیٹیاں بہائی جاتی ہیں تو بیٹیاں کچھ باتیں فقط ماں سے کرتی ہیں، جب زہرا رخصت ہوگی تو بتاؤ زہرا کس سے باتیں کرے گی۔ اللہ اکبر، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، خدا آپ کو غم، کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ ایک مرتبہ اسماء بنت امیس نے وعدہ کیا، کہا بی بی اگر خدا نے مجھے زندگی دی تو میں آپ کی بیٹی کا ساتھ دوں گی۔ اور ایک مرتبہ رسول کو بلایا، کہا، رسول کو بلا کے کہا، مجھے کچھ وصیتیں کرنی ہیں۔ سنیں گے جملے آپ، جناب خدیجہ کی وصیتیں سننا چاہتے ہیں؟ بس دو جملے سنیے گا۔ جناب خدیجہ نے وصیتیں کی، پہلی وصیت یہ کی، ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگی، یا رسول اللہ، اگر مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ خدا کی قسم، ایک مرتبہ تڑپ گیا اللہ کا رسول، اور ایک مرتبہ کہا، خدیجہ تم اور کوتاہی، خدیجہ تم نے کوئی کوتاہی نہیں کی، تم نے تو اپنا سارا مال اسلام کی خاطر لٹا دیا، اے خدیجہ تم ہما وقت میری غم گساری میں شریک رہی، اے خدیجہ تم سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی۔ ہاتھوں کو جوڑا ایک مرتبہ، اب جملہ سنیے گا، دوسری وصیت آپ کو معلوم ہے کیا کی، رو کر کہنے لگی، اے کائنات کے رسول، میرے بعد فاطمہ کا خیال رکھیے گا۔ اللہ اکبر، اللہ جانے کیا سنا۔ پھر سے جملہ سنیے گا اور ماتم کریے گا، میں ایک جملہ کہہ دوں رونے کے لیے، اگر رونے کے لیے آئے۔ دیکھیے شیب ابی طالب میں خاتون جنت کی وہی عمر تھی جو شام کے زندان میں سکینہ کی تھی۔ اللہ اکبر، اجرکم علی اللہ، سن لیا آپ نے جملہ؟ اللہ اکبر، میں نے جملہ کہہ دیا، جا کر پڑھیے گا بغادل، دیکھیے گا، تقریباً وہی عمر ہے جو شام کے زندان میں سکینہ کی ہے۔ جس طرح حسین نے سکینہ کے لیے وصیت کی، اے میری بہن، میرے بعد میری بچی کا خیال رکھنا۔
ویسے ہی جناب خدیجہ نے کہا کہ میرے بعد فاطمہ کا خیال رکھیے گا، اے اللہ کے رسول یہ خیال رکھیے گا کہیں کوئی قریش کی عورت اسے تماچا نہ مارے۔ اللہ اکبر، کیا سنا آپ نے جملہ؟ جائیے، وصیت کے جملے یہ ہیں کہ کہیں کوئی فاطمہ کو تماچا نہ مارے، کہیں کوئی فاطمہ کو جھڑکے مت۔ میرے بعد فاطمہ کا خیال رکھیے گا، میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا اے بی بی ادھر اللہ کے رسول کی آنکھیں بند ہوں گی، ادھر پورا مدینہ دروازے پر آگ اور لکڑیاں لے کر آئے گا، فاطمہ علی کو بھیجو ورنہ اس دروازے میں آگ لگا دیں گے۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آپ نے کہا کوئی قریش کی عورت فاطمہ کو تماچا نہ مارے، قریش کی عورت تو تماچا نہیں مارے گی، البتہ قریش کے مرد ضرور تماچا ماریں گے۔ اللہ اکبر، کیا جملہ سنا آپ نے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ سنیے گا، آخری جملہ سنیے، اور ایک مرتبہ کہنے لگی کہ تیسری وصیت یہ ہے، یا رسول اللہ مجھے شرم آ رہی ہے آپ سے کہتے ہوئے، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں فاطمہ کو وہ وصیت بتا دوں، فاطمہ آپ کو بتائے گی۔ سنیں گے جملہ۔ ایک مرتبہ رسول خدا باہر آئے، فاطمہ کو قریب بلایا، کہنے لگی بیٹی اپنے بابا سے کہنا مجھے یہ وصیت کرتے ہوئے شرم آ رہی تھی۔ کیوں شرم آ رہی تھی؟ خدیجہ نے ساری زندگی کسی سے کچھ مانگا نہیں، ہمیشہ اسلام کی خاطر لٹایا ہی ہے، آج پہلی مرتبہ خدیجہ نے مانگا، کہا فاطمہ اپنے بابا سے کہنا وہ ردا جو وہ اپنے کاندھوں پر اوڑا کرتے ہیں اس کا کفن مجھے عنایت کر دے۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ سادات کی ماں کی وصیت سنی؟ مجھے وہ چادر دے دیجئے گا تاکہ میرا کفن بن جائے۔ آپ کو معلوم ہے جب جناب خدیجہ اس دنیا سے گئی، بس میں نے ختم کیا، میں نے ختم کیے جملے کو، جب جناب خدیجہ اس دنیا سے گئی تو اللہ نے جنت سے کفن بھیجا، جنت سے کفن بھی آیا، پہلے رسول نے اس چادر کا کفن دیا، پھر جنت کے کفن کا کفن دیا، تو تحفے آئے، ایک اللہ کی طرف سے ملا، ایک اس کے رسول کی طرف سے ملا۔ میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا بی بی آج جب آپ کا جنازہ اٹھا ہے تو کوئی دشمن تو نہیں ہے نا، مگر جب آپ کی بیٹی کا جنازہ اٹھے گا رات کی تاریکی میں اٹھے گا، اور ایک مرتبہ زہرا وصیت کرے گی یا علی میرے دشمنوں کو میرے جنازے میں نہ آنے دینا۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ بس آخری جملے سنیے اور مجھے اجازت دیجیے، جناب زہرا وصیت کریں گی، وصیت کے جملے سنیں گے، میں زیادہ وصیت نہیں سنا رہا۔ آپ نے وصیت سنی جناب خدیجہ کی، اب جناب زہرا نے وصیت کیا کی؟ یا علی مجھے غسل آپ دیجیے گا، یا علی میرے کفن، مجھے کفن آپ پہنائیے گا، یا علی میرا جنازہ آپ پڑھائیے گا، یا علی مجھے رات کی تاریکی میں آپ دفنائیے گا، یا علی میرے بعد میرے بچوں کا ضرور خیال رکھیے گا، یا علی میرے بعد جب آپ شادی کریں تو ایک شب اپنی بیوی کے پاس رکیے گا، ایک شب میرے بچوں کے پاس۔ اللہ اکبر، کہیں میرے بچے میرے جانے کے بعد خود کو یتیم محسوس نہ کرے۔ یہی وجہ تھی کہ جب کفن پہنایا گیا علی ابن ابی طالب کی آواز آئی، آؤ بچوں ماں کا آخری دیدار کرو، مگر جب حسین نہیں آئے بندے کفن ٹوٹے تو ہاتھ نکلے، آ جا میرے حسین، آؤ میرے شہزادوں، آؤ میرے بچوں۔ ماں کا وسیعلم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون۔ بار الہ ہماری اس عبادت کو قبول فرما، کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے، جیے تو محبت اہل بیت میں، موت آئے تو محبت اہل بیت میں۔ بار الہ مرحومہ کی مغفرت فرما، اعلی علیین میں جگہ عطا فرما، قبر کو کشادہ فرما، قبر کو نور محمد علی محمد سے منور فرما، شفاعت چار دماسمین سے بحر مند فرما، جملہ گناہ صغیرہ کبیرہ سے درگزر فرما، ان کے حسنات کا انہیں بہترین اجر عنایت فرما، زیارت سید الشہداء نصیب فرما۔ بار الہ جو مومنین بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اللہ عنایت فرما، پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما، ہمارے اسیروں کو رہائی عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، صاحبان روزگار کو برکت اور ترقی عطا فرما، بار الہ پہ اولادوں کو اولاد عطا فرما، بار الہ جو ہماری بیٹیاں کرو میرے رشتوں کے انتظام، بار الہ ان کے لیے بہترین اسباب اور وسائل مہیا فرما، قائم آل محمد کا جلد ظہور فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد و اہل بیت الطیبین الطاہرین، محترم حسین۔
بیٹی کا پیمبر کو پرسایوں دیا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے جس بی بی کے قدموں میں حسنین کی جنت ہو ارے جس بی بی کے قدموں میں حسنین کی جنت ہو اس بی بی کا دروازہ شولوں میں جلا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے حیدر کو وصیت تھی یہ فاطمہ زہرا کی حیدر کو وصیت یہ فاطمہ زہرا کی غاصب کو جنازے پر آنے نہ دیا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے ارے یہ بہن تھے زینب کے مادر کے جنازے پر یہ بہن تھے زینب کے مادر کے جنازے پر صدمہ یہ جدائی کا مجھ سے نہ سہا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے اے کاش ظفر اپنی پوری یہ تمنا ہو اے کاش ظفر اپنی پوری یہ تمنا ہو نوحہ پیمبر کے روزے میں پڑھا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے بیٹی کا پیمبر کو پرسایوں دیا جائے اطراف مدینہ تک آواز بکا جائے دامن وقت گنجائش نہیں ہے اس لیے نماز کا وقت بھی نزدیک ہے مرحومہ کے سارے ثواب کے لیے سورہ مبارکہ میں فاتحہ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تعب بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين السلام علیکم یا ابا عبد اللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم المؤمنین ابن سید الوسیین السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علیکم یا ابن خدیجہ الکبرا ام المؤمنین السلام علیکم یا الشهید و ابن الشهید السلام علیکم یا المظلوم و ابن المظلوم لعن الله امتان بدلتك ولعن الله امتان ظلمتك ولعن الله امتان سمعت بذلك فرضیت میں السلام علیکم یا مولای ابوالفضل العباس ابن امیر المؤمنین السلام علیکم یا سر شہداء کربلا واسیران کربلا جمیع رحمت اللہ و برکاتہ السلام علیکم مولای غریب القربا السلام علیکم معین الضعفاء والفقراء
السلام علیکم مغیث شیعت و زوار فی یوم الجزا السلام علیکم یا شمس شموس یعنی سنفوش السلام علیکم یا المطبون بیار زیتوش السلام علیکم یا سلطان عرب العجام یا بلحسان یا علی ابن موسی الرضا الراز بالقدر والقضا و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علیکم مولای سیدی حجت القائم یا صاحب نصر الزمان الامان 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 من فتنت الزمان السلام علیکم خلیفۃ الرحمن السلام علیکم شریف القرآن السلام علیکم یا مظہر الایمان السلام علیکم امام الانسان الجان عجل اللہ تعالی فرجا وسعل اللہ تعالی مخرجا وظہرا ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ مومن فائدہ کے لیے تشریف لے آئے اس کے بعد نماز